وقولوا للناس حسنا. دینی تعلیمات کا پروگرام حیا علی الفلاح ریڈیو پاکستان اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے قومی نشریاتی رابطے پر پیش کیا جا رہا ہے. سورہ مبارکہ تغابن میں ارشاد باری تعالیٰ ہے, جو چیز آسمانوں میں ہے اور جو چیز زمین میں ہے سب اللہ کی تسبیح کرتی ہے, اسی کی سچی بادشاہی ہے اور اسی کی تعریف لامتناہی ہے, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وہی تو ہے جس نے تم کو پیدا کیا, پھر کوئی تم میں کافر ہے اور کوئی مومن, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو دیکھتا ہے. اسی نے آسمان و زمین کو مبنی بر حکمت پیدا کیا, اور اسی نے تمہاری صورتیں بنائی اور صورتیں بھی پاکیزہ بنائی, اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے. جو کچھ آسمان و زمین میں ہے وہ سب جانتا ہے, اور جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اور جو کھلم کھلا کرتے ہو اس سے بھی آگاہ ہے, اور اللہ دل کے بھیدوں سے واقف ہے.